اور آپ کا بالکل پڑوسی لیکن مانگتا نہیں ہے ہم سے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اسی طرح دینی ادارے، یہ بھی مستحق ہے کہ آپ ان کو دے اپنا مال و دولت، جو مختلف دعوتی، اصلاحی اور دیگر کام کرتے ہیں، یہ بھی مستحق ہے۔ اسی طرح دسواں اور آخری، آپ جس کو بھی صدقہ دیں کوشش کریں متقی اور پرہیزگار انسان ہو، مسکین، مسافر، سارے ترجیحات کس کو دیں گے؟ متقی۔ اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما رکھا، تو اس بات کا خیال رکھنا، کہ صحابی کو کہا تو اس بات کا خیال رکھنا کہ تیرا مال اور تیرا کھانا صرف متقی لوگ کھائے، کہ تیرا مال متقی لوگ کھائے۔ تو لہٰذا کوشش کرے کہ آپ ایسے لوگوں کو دے، یہ غریب، مسکین، مسافر، سارے لوگ جو تقوی والے ہوں۔